بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. أو كما قال عليه الصلاة والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما، رب يسر ولا تعسر، وتمم بالخير، وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم. بها الحمد والسلام رب ذو الجلال والإكرام. يمي پاک پروردگار مش با ایمان بری بے شمار درود و سلام ویشن برزات خیر الانام حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبی رسول مبارک مقدس مطہر منزہ مبارکت ذات رسول گنت کر بو کیا کہتا عرض تم بوزو دھیان سان ٹھیک چھ انشاءاللہ نمبر 1 بڑ چیز چھ ادب کیا چھ ادب کشیر ہون بڑ بار عالم دین مرشد حضرت مفتی ایوب صاحب دامت برکات ہوں اللہ تعالیٰ کریم تین اس علم اس عمل برکات آمین تمو اون تشریف میون جگر گوش بچوس لاپٹ اچ بارے میں چھ کن ساتھ دیوان تھاپ کو اور یور چھنا یم ساتھ مفتی سو بول یم نا گیر پرس پریشر لگس پانے تھوڑ گیشن کوئن ہوتا انشاء اللہ ٹھیک موبائل گیشن چانمز کبھن کوئن نیا بر مصوبہ گیشن تکلیف باتن بعض دفعہ چھو انسان یون اصل میتی بولت مگر کچھ گھسن کنش علم سے بیاد بھی روٹ چھوڑ تو محروم کر رہا چھونا مجید ہوں تاکہ دو چھو پاہ مال گھسن یو تو مفصو بھی پانے تو یہ تو گیا پیشا ہوا موبائل کے بھی کوئی نہیں بھائی میں پر لائے اثر کا مسافر کر رہا ٹھیک چھا سو یہ اور کنس پر وقت تینا تیم اس لائے گا اثر کوئی نہیں بیاد بھی کہہ بھی کوئی نہیں انشاءاللہ آگے کر بھائی ہے ٹھیک چھا انشاءاللہ قرآن مقدس یہ تروح پار سون ایمان قرآن مقدس پندرہ پائے سورہ کہف اتھ مجھ لفظ کنوہ میر آیت مبارکہ مز اگر تہ گھر قرآن کھولو سہ یوت کرتف اکثر نا اس نے پائی تو وجہ اب کے جو مجر ہے تھن یہ کے جو لیکن ہے تو موٹا آسان چھو نا اصل منز اس پر چھو قرآن مقدس اس کن کارا اس کن ظلم یہ قرآن پاکس سے نتیر سو کلام لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله اللہ تعالیٰ فرماؤن اگر وہ قرآن نازل کرہن پہاڑن پہ تم چالہن نہیں بار کہ جلال پروردگار سوچ جلال کلام روت یہ جلائی کلام نون جگر گوش قرآن
أمي باكوك مطالعة سكون أشبه باقي كتاب تمن تنير كان إنجليش تشبه ساينس تشبه أردو تشبه مسلمان كجاسون آل روندر هر وقيني ميدان شسوار مگر بڑھنے أمول كتاب قرآن بلکہ مشتر ون اگر تا قرآن بڑھو یا مجھو تمام علوم بڑھو کہ تمام علوم رو منبع سنا امام رازی رحمت اللہ علی یمو تفسیری قدیر جلیش مجھ تمن کیش بھی تفسیر قدیر یقین تا چوالی وجوہات آخ وجہ چلے خود علماء کرام امام رازی سبن کو احساد مجھو پاکس بس کلام لكن فرمون الحمد الشريف استنش دوساس مسائل كذا لكم بر اعتراض بس هتاز يحكم زاشنا الحمد وسم دوساس مسائل امام الرازي صاحب جلال امام الرازي صاحب تشا आवाज پت من يونيت كيو تمچن پتم بوزني امام الرازي صاحب نے لکھی تفسیر کبیر کیا چنے لکھے تفسیر کبیر یہ میں کہتا ہے علم اسلام مسنزس اعوذ بالله من الشیطان الرجیم اتک درس اس کو سن کیا اور مائی کرام چھ نہ پوچھ شو قران سن اگر سوری قران نچوڑو سوری قران چھ الحمد شریف اس کو جمع تمام علم اور اگر الحمد شریف سورہ فاتحہ تیمی پر علم نچوڑو سوچو بسم اللہ سنوز کہتے ہیں پتہ علماء کرامہ نے کنوز اگر یوز بسم اللہ تمام علوم سوچو بسم اللہ کس بحث میں جمع کہتے ہیں ایتا جو سوال کا سر پر بسم اللہ سنوز بحث میں جمع سوچا شنگیت تم کھڑا ہاں ہاں کیا تھا شنگیت اللہ تعالیٰ ہے کیا علفتہ ہے نسوز کھڑا بسم اللہ سنوز کہتے ہیں باہر مجھ سے ہیں روح فرماؤں گے قرآن کھولیو پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعالیٰ فرماؤں یہ کٹ باہر چھنا شنگیت یہ تا ایک پٹی جو ندامت سان آئیزی سان ایک پٹی جو کھڑا تکبر سان اچھا سمجھو ہے پاتھ فرمائی کرام دکت حضرت پیر سب فرماؤں بسم الله الرحمن الرحيم اسمان چو قلو حرف قلت قلو حرف جهنم اسمان چو بڑ جهنمی فرشتنیو جهنم اسمان عذاب کر لکن گناگار تم فرشت چو قلو بسم الله اسمان چو حرف قلو یوز بسم الله کسرت سان پر ایک اس حرف اس برد دیس اللہ تعالی جهنم کس ایک فرشت اس دی نجا ایر چو قرآن کیا تھو اسمان پر نانا بلکہ قرآن چھو فضیلت اصول چھو میں ورن بدل کا تنکہ میں زمدن کا پیا قرآن پاک چھو فضیلت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو من قرآن قرآن یہ قرآن پور ابن ماجہ سن سنیز وحافظ لہو پت کرن حفظ کیا کر ہاں ہاں کیا کر حفظ زمانی یاد شبنن اگر بزرگن اوڑ جوان منز گسن تمن سو بھدل انداز جذب دبر ہتا یوں گے ہوئی پسر کوئی پی ہوئی چنا استغفر اللہ شنگرن مون میں ذات کشت ہوئی چو کرن توت بھول ماؤں رو ہاں ریکارڈ ورن وائلن مون میں ذات کشت ہوئی چو کرن توت بھول یا تو ایک ساتھ سیٹنگ لگس بار بار مون میں ہی میں کی ٹریش
دان فيز كيا فرمى رسول اكرم صلى الله عليه وسلم من قرأ القرآن يم قرآن بور وحفظه أذكرك حفظ انت يبان كيف تلاجي انسو اشتا يبان كيف فعلا أخلاق شيء، دم أخلاق شيء أزمان
نمائش بلوئے چھنے مگر نمائش سوچ واریان عبادات مسلمان اس منز گیس آسن اخلاق نرمی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو باوس مقبول سے بھی کرے تاکہ بہترین اخلاق ہم درس دیں دین چیزناون بڑا بین دین چیزناون نرم مزاج تو ازوئے یہ اس انسان زبان چلکتے ہوتا حاصل کریں سچن ہے کہ مرکوی مرچو آنگر مرچی کو بھی بیچ نہیں سکتا کڑوی زبان والا مرچی کو بھی مفت میں بیچ شہد کو بیچ نہیں سکتا یہ اس کڑوی زبان جب اس کو ماش دہگر کے لئے میٹھی زبان والے مرچی کو بھی اونچے دام پر بیچ دیتے ہیں بیچ بھیا کڑوی زبان والے شہد کو بھی بیچ نہیں سکتے میٹھی زبان والے مرچی کو اونچے دام میں بیچ دیتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسوس اللہ تعالیٰ اخلاق عظیم کے لئے جاتا برابری معاملوں کو لے پریخت کو اشتر کو ریش کر محبت کی دارش دکھو اللہ تعالیٰ سوچو میں نے مادر سے محبت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسوس میں اس امت سے محبت یہ وہ نیم یہ پر قرآن اس میں سنٹر اللہ تعالیٰ سوچو والی ایت اللہ تعالیٰ نرمی اسلام چاہی ششناون نرمی پریخت کو اشتر نرمی کرے پریخت کو اشتر وقار دیو پریت کس رشتک دیو کتاب مجھوا کا اک شک تو اس گام پر تمیسو سناو ظاہر ذاتسی یو اس منز ملاقات اسی و رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسا دوش باز رسمس آنگو کن ایمیس کن دنگو کنسی تاوی جو جاد اوڑن تشریف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یو سیاہ فان غریب اوز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک پوئیکی پا دیتی اس تھوپ یمن چشنو اس نے پروٹ ویسے تھوپ دیوان ان کا ڈیس کانس کانس تھوپ دیت پتا اس بیز دبن واندر تکوٹ بیا کس پر سنوار کوٹ سو ایتا من اوپجی ادھر نا موی بھی ادھر نا پتا اس لاش اگر ام بیتس نا اوچ فرنس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دیتی اس تھوپ سوچو کارم اور یوان میں گیسے یاد دراؤں میں یہ کئی روٹیز ہوئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم درست کریا فرمو گئے لوگو کوشتو ہے ان بلام بکنن کوشتو ہے ان بلام بکنن تیمی سکرماز گاس نہیں کہا تیمی آواز بھولی جو رسول اکرم جو اخلاق کیوش نبی کیوش مزاج کیوش یہ آج ان سواری مزاج اچھا سلام ترنی کرن ایمان روپی ایکشن جا چھنا اچھا کرن سلام ترنی جا دی ایمان اوہ دائل بول بو من ریسپیکٹ چھو پریخ کر جو گیو ریسپیکٹ ٹیک ریسپیکٹ پھی کوئی کسی عزت دو مگر صرف بین اوہ دوائل سلام پھوکو سمجھا ایوان گیری من دبا اٹھنی روز کورو میں چھو بلانے نارتے سمجھا ایوان اچھا تکل پر چلام کیا چھو پنن پان آلہ سمجھو پنن پان اوچا سمجھو یہ سب تک پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو لا یدخلون جنت من کان فی قلبی مثقال ذرت من کبر فرمو کمسی دس دلس من ذرہ برابر تک پر آئیس شکی دانہ حاز فرمو سگشت جنت سو در کو جی اسلام جو اسی مذہب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور رب رسی کے یوز درس آ پریت کوئی دیو وقار پریت کوئی دیو عزت حالانکہ ایک ساتھ اس مجید نبی اسم تشریف فرما رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اوڑا ایک خاتون آ خاتون کو عرض اتاز نشک کہت رسا آخوان کاسوان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں آزمانی کہتا سا آئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تم تشریف دروئی نیبر کن یہ تو تھا موئی تین خاتم کر عرض ناز یہ تھن نکی ہیں اے لون پائن پاکو کیا پاکو اے لون پائن تو پوئی کی تائکہ مون ناز یہ تھن نکی ہیں بروہ پائن پاکو
رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ثكراي امساج تھوڑا دمو کی تواز نہیں چھن بوزن فرمو کہ امسنا کہیں بوزن ناز فرمو کہ اجل نہیں میں بیت بوز اس پاس کچھ بولی یہ اس اخلاق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کوشش برابر نچنا اسلام چھ اسلام چھ اسی مذہب امی چھ شاعر ولی ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و عیاس نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز محمود غزنوی یوز بادشاہ عیاس کیوز وزیر یہ نماز و پڑھن لائن روڈ کھڑا گیس اللہ تعالیٰ کی سمجھ جماعت سن نماز وچو نبر ہکو تکبر کر بازرس مز غریب سے کرو سلام امیر کرو سلام مسکین کرو عزت کے عہد والے کرو عزت مگر یہ نماز تی وات اذان گیس کو چیو سدی چھا اچو امیر تو گس رو سب تو کھڑا غریب تو گس یہ کیا اصل چھ اسلام اسن برابر وندو بل تائی کس بورتے ہاں ان اکرمکم عند اللہ یتقاکم اللہ تعالیٰ سے مکرم معزز سے انسان یمس منز تقواس خود خدا ہے بعض دفعہ انسان رہا دبر حتا ہے کونی کرائیں گے ان کاش تک ناو ہے دبر ان کاش تک ناو ہے دبر ان کاش تک ناو ہے اچھنا وہ چلا ان کاش تک یہ چھتا ہے نا دیکھنا ان کاش تک رشتے گا سے میں کہا معاف کر سوئے رشتے دیگا یہ جو ملوں ان اصولات شاید سید حکم دور سید اسید کے ادنے کا اور دبر شاید ملک ہے کہ ملکہ والا نکاح کرے میر ہے کہ میرا والا نکاح کرے شاہ ہے کہ شاہ والا نکاح کرے باٹ ہے کہ باٹا والا نکاح کرے کوئی تھا کوڑن پہ تاون سر چھ کاٹ تو پھڑا کوئی تھا لڑکن پہ تاون بیچارے واٹر پرسن کرا میں تو میرا ٹھیک رہے کوڑ چھ کروں لڑکا سے کھاندر کی دن سے کاٹ تو سے نہ تم سے کرائم سے کھاندر کر پے بوجھوا ہوند میر کرائم تو باٹ کرائم پر کھاندر تے زائی پت ملک کیا یہ چھا کرامن سے چپان میں کرنے کا ماچو کا بات ناز شیخ چھو کش کرام گنائی چھو کش کرام ملک چھو کش کرام پالا چھو کش کرام سب شیخ اور وائی چھو کش کرام تیم مطلب کو نکھو چھو مان نہیں کرو ہاں اسلام اس میں کفو غیر کفو مگر تب مجھے سمجھ دس مجھ گیا سن فرق اہلی ایمان سن گیس تعلق ہو کفو غیر کفو خطر گیا سن جسٹس تکیم عثمانی یوسف روئی زمین بڑھ بار آئی میں دین اللہ تعالیٰ ہم جس علم کرم عطا اور علم نافیہ دامت برکاتہم حفظہ اللہ تم سون لٹریچر کے سپورٹ میں انجھے گر گوش خطبات چھتے ہیں سوزیون دہن زندر میں اسلام اور ہماری زندگی پوچھو جلد تحمس نکھر کے بار میں تحمس کے کفو غیر کفو بار میں جو کرامی ضروری ولیہ خدا ہے کہ کوئی تکرائے مز بچ تکبر اس مز لیو میون جگر گوش اہلی علمان گیس ایتن یہ پرسوی مسئلہ تمہن سن گیس تاؤں کا تھوڑے اہلی علمان سے برابری چھ اسلام اس میں نرم مزاجی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس پرت کو اس مقام دیو پرت کو اس عزت کرنا پرت کو اس ریسپیکٹ دیو آگو انسان اس کے لئے عزت انسان اس کے لئے ہمدرد دیو کونسی غریب اس کے لئے ہمدرد دیو اسلام جو تو دو اسی مذہب اگر تا جانور اس کے لئے ہمدرد دیو جانور اس دیو محبت دھرت یہ محبت کیا ہے تو اور لفظ چھنا ہر میم ہا با تا کو طرف یو اللہ کا طرف اتو تعالی رسول کا زوی کتاب کا زوی بہشت تو جنت بڑا بہشت کو طرف تو اور جہنم گھر وائی کا جوی بھیا کو کت یہ سوچو اس کرو تو اور گھر وائی ڈنڈے تو سوور لفظ ہر پیو
محبت نفرت الصور هذا الصور صور سلطو على طرز كهرطان سمي شيء يوان شو قانونا محبت أكون صور هذا إسلام تفوت بسي مرزب أكار جانور أستو محبت دي محمد دي كارو أمي فرمان رسول يكرم صلى الله عليه وسلم الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء زمير وعلم بحكة يرحم ومن بحكة آسمان وعلم فروردقار كي يرحم كتاب المنسوا واقع يرحم وشو نوان جگر قوش أمس إسلام تبوشي مزر أخاتون سازل بد کردار عمل رسوس نا نوسن دیکس نشان خورت نمازو نوسن دیشبیوسن افسد تریش لجو تھینکیا اس کا آئی ایک ساتھ چلیم تریش کی حرس کا یہ اب تریش مطلب ان چیز آئی پوچھو ہر کن ہون کیا ہوچھو تیمی زیاد رومز نیبر دوپن یکر میکسو زو یہ میکسو زو زو چھو نا دھر دھر گیز بیدار یہ موسو آئی پوچھ توی دوسو احساس یہ جل ایکسیڈنٹ کس نے کسا لائیو کرن لرکی سن حکم کافی ہے سفرگل دول آئی گاس کا تم آسن تین ساتھوں ودن فالو ہو رہا کمد لیف کر گوشت کھاڑا نہیں تس توکتا گوشت کھاڑا نہیں تس چاہی جائی گاہت کھاڑا نہیں تس بند کھائی گاہت کھاڑا نہیں تس بائنگل کھلا گاہت کھوڑا نہیں تس اس گئی دودھ مغرور دودھ مغرور ایکسیڈنٹ چھوڑا گا تس خون چاسر واسا ساری کے پر خون چاسر لائیو دیو حتی یتائن چا لائیو دیو کرپسن بندہ تو دیتا ہے وائفہ نئی ہسپیٹل خون سون تیم کھاتو دنسو چاورو موزلائی سوئی وولو سمجھا یوان ایسا دوس پہ حضر مفتی صاحب سنیش مائدیس پر مفرمو تاتا رازی کھوئی تیمسی کھوئی شاید کرنٹ پت سو بور دل آم کھوڑو نا سو موز دندر شروع کیسی کل رز کی حرس پس دیم کھاتو دندر موز کھوڑو کمار موز پت چاونا اور ہوئی مستریج عبادت موز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو عید سی پر جدو صلی اللہ علیہ وسلم کیا دیت نیس پت فرمو کہ کس کھاتو انگو برو صحابہ عبادت گزار ہے بریت تھاؤن گئی لیت سمجھا یہ وقت نتراؤن یالا نگتس کھینٹ پھین پھین کرن کرن مائی سبریت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو میں اسے جہنم از دازم یعنی وہ انسانیت سیدھے محبت کے ہو نرم صدور کے ہو اچھو اسے میتو ناظری مانزا اینا میتو ناظری اچھا باچھا تیمسو ماس امام شریفہ کے نظار اچھنا اور نمبر اے یہ میں مولی سر کیا گئے نیچ ناظری ہے کچھ ناستر پھر اللہ میری اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو فرمو صحابہ واریہ لوگ چھتی ہو مطلب یہ من محف چاہتا تھوڑا اور یہ اور پلو چاہتا اور یہ ساتھ شمت فرمو مگر لکن نیچکنا سے حضرت لوگ صرف سلام کر لکن نیچکنا مقام آسن مگر ربس نیچکنا تیر لکن آسن کٹ پاسن دن میں یہاں چھو پرا گئے So I just raised all your children, mass all your amount, share your word. Parmu, agar tum ka kasam chukha wala, Allah ta'ala shu kasam pura kala. Mucha yuan. Tajamai yukar parmu, yusu shayi bukhari shiri, pas tuz gaili wala. Doan khatun ko paru in jang, kya go? Aki khatun pura bies khatun da. Ine lada yukwa sahara sa. Sacha sa mucchi da. یم گئی خدا اللہ کے خاتون چی جلدی جلدی کرن ولایت تک مقام دہائشن مردوں مقابل کرن مقابل نہیں پھر مکتی آج خواہیتین چی مردوں مقابل ولایت تک مقام کرن جلدی حیشن اگر نہ عمل کرنا سپیٹی بیئر دل چھنا نارا اور چھواریا ربس کے پاس مردن مخور چیو یمان چی دل پھٹن جلدی چھا مگر پھر چیزا پر ولایت گئی تو ہے اس کا کتنی مگر ڈرامہ نہ سوچے ہیں شیریل ان کے ساتھ سوچے تھا بعد آپ نے سینل غیرت مزد ہے خاتون حد آئی تم چھو بات آئی کھاؤں کیسے دبا پھلو ڈرامہ سوچے بھی حق شروع شروع ہو
بجاك كم زهر كمان ما متشيون ما ضد تبي تكلم باي حضرتي مريم قصص تبي تكلم باي حضرتي خديجة قصص حضرتي عائشة صديقة قصص الله أكبر صاحب سبن دوس بعض دفع مصر فصل دقوش وان عائشة صديقة سيدة دربان تو دوس الله تعالى علم قرم داتا مقام قرم داتا نا دواز خاتون حجاج ابن يوسف سيدة دربان خاتون آف کیا اس تمہیں اس قرآن پر اثر نہ اثر دو حجاج جو دیوانی میں مونڈل اور تھا اپنا ائلن مارن ائلن بان تھا وہ تھا ایسا جو لڑکا سے تھا پوچھ مائی لیش پائی تم سو نیٹو کو میں سب گئے کہ تم حجاج دبا نو نیٹو چھ تم دبا اگر تم اس اخ لوگ تے کوئی کا کرنا دنیا میں گا نکڑ ربن چھ قرآن پاک اس کو گڑھ کے بنہن بار میں لفظ اللہ کو گو کیا شکر لفظ یعنی تم سو گاؤں میں لوگ کا لفظ بدل بار میں یہ چلے ہاں جا یہ بھی اس پر لوگ ساتھ میں ضرور صحیح ہوتا ہے میرے لوگ نے چلو بلا میں کہوں کلا کلا ان الانسان لیطغى کلا بل اران على قلوبهم ما كانوا يكسبون کلا انها لظى ری کلا لو تم سو قرآن پر کتنا نظر سمجھے یہ بہ ون خاتون چی سائر نہ آج خاتون چی ونکس تو موجود یہ بازن تو حضرت عائشہ صدیقہ حضرت فاطمہ تو زہرا یا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دارو کوتا خاتون چی تم یہ دادا سال دو پوس پوس سال دو چھپا یہ ہن رات چھ مصلی اس پر گزر کے اسنا ما اگے تھے مگر اگے ما اگے کسن یوں تو سکتے یہ سنگن دانسن مگر یہ چھو تہندس مالس اگر کانہ کور چھ غلط ٹریکس پر پکڑ تین موت تین سو موت تین سو زندہ چھنا تین سو روئے چھ زندہ میں نے بزرگو جس کے خاندان امس کا پوچھتا کل نکم رائے و کل نکم سول نہ رائے گئے خاندان جس کے زندہ امس کا سوال پر سے ہوا یار نہ اگر گئے خاندان صبحی وقت فجر نماز پڑھن بھائی جماعت اس نے نور نظر نور مبارک سنا اگر غیر خاندار اوراد سے بھی پڑھن سنا حد مبارک سنا غیر خاندار تو پوچھتا ہی نماز تو ہنجی گزار اوائی بیم چاہتا ہی اسراک چھ پڑھن قرآن پاک اس دلاؤ یوں بلے مبارک مگر تاک پڑھا کرسن پڑھن اولاد قرآن پاک بھتاوان نہ زوال چھوز کیا چھوز خوات چکا سن یاد تہنی دام سنگ خوات چکا سن یہی سنگ پر اللہ تعالیٰ سے سوچ پکڑ دے کر یوں تو یوک مچک مویس کر صرف کھانا ہے اولادن گھروائن صرف ہی گاجن کیا لرجن سنکر لرجن سوئے کو پوزن گھر کے لیچے خدمت کرے ہلے آگے اس کھانا ہو خوش کرو گے محبت دیو گھروائن اولادن یہ سن گاجن پائیلیا پر وہ الگ سنکر گئے الگ داشت گئے الگ سمن دیوان سیمی ٹھور مگر نمائی سن بتانا ہاون وہ اگر کہاں گوبر چھنا وقت پر پھائیلے نہیں بھائی مائی چھو وقت دوار چاہتے تھے بھائی ہمیس نکس کیا گو گو ہوئی نے دور آز شراب چھم دلس پر جیس سمجھے یہ بھائی یہ کوچنگ سینٹر چھنا آسن کا خوشہی بھائی چھا سن لار مجھے گوبرہ محنت کا کیا کر کیا چھو بھائی میں یوں بھائی دنیا آسن ڈاکٹر مانو مت نہ کریں اگر اللہ ڈاکٹر مانو یہ چھو مبارک کچھ قوم سرمائی یہ بھی ضرورت ہے ڈاکٹر سب خدمت کچھ نہ کرا مگر ڈاکٹر بنو پھر قرآنش تعلیم بھی درستہ ضروری کہتا ہے کس مالیس گھر پوچھتا ہے درستہ نہ آز اولاد کا دین انجینئرنگ انجینئرنگ میں چھوانا ہے مگر قرآنش تعلیم بھی درستہ رب سن تعرف بھی کرنا ہے نبی سن تعرف بھی کرنا ہے گروائی جو بجائے لگے میں چھوڑ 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 رنم چھوٹے ہوئے جارم چھوٹے ہوئے بان گئے الگ چھوڑے پریس کو الگ اگر تھوڑا چاہ سو رونہ توڑیو لڑو اس کا نمیسا چھا مگر بجائرن دین دکھر اللہ سے کرے دو و تعلیم بھی فتنہ املاک بھی اولاد بھی جاگیر بھی فتنہ ناحق کہنے اٹھے تو شمشیر بھی فتنہ شمشیر ہی کیا نعرہ تکبیر بھی فتنہ جس علم کی تاثیر سے زن ہوتی ہو نہ زن جس علم کی تاثیر سے زن ہوتی ہو نہ زن کہتے ہیں اسی علم کو اربابی نظر وہ جو نظر
نظر والے ہیں نا جنہیں اللہ نے بصارت کے ساتھ بصیرت دی ہے وہ اس علم کو موت سمجھتے ہیں جس علم سے اللہ نے ملے جس علم سے اللہ کے نبی کا تعارف نہ ہو جو علم قرآن سے دور کرے جو علم اللہ کی بغاوت پر کھڑا کرے جو علم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بغاوت پر کھڑا کرے میں جو گروہ کرواج میں سو خیال تھا اولاد میں سو خیال تھا یورسوس ورنہ لڑائی پر کہا پر کہ پہلے سوچ لیا کن وائف کیا سن لیا وائف گو کیا وائف پتہ سنے کوئی ٹھپیوں کو بھی نہ اٹھ کیا آئی کو انفارمیشن ایف کو فائٹنگ ای کو ایوری ٹائم without information fighting every time so you know kya gay mera limon taksam mujhe karna agar limon samjha le jinna agar limon tay mehnat karu wallah allah taala ke to sai ajre jinchu yim chha masum kya chha limon garwai ne hum to hak limon maajer hum to hak limon koil hum to hak allah taala raiki wallah pakad pakad ke chakte آخر کور آخر جوان چھوڑ دی چھوڑ دون خاتون کو پامے ٹکر کیا ہو اے کہ خاتون پھڑو پیز دان کیا پھڑو کیا پھڑو ہم صبح ہے ہم صبح ہے تم لگے کوئی سایہ تھی کر پانی کو جب لگاؤ موبائل سے بات لگا نو نو موبائل کے لو دام کے بات ائی کے خاتون کے پھڑو پیس ہاں دان پھڑو دان دان پھڑو لیس ونو سمس خاتون دان دس بات کیا دوں اور سے دان اس بدل دان دوں آنکھ کے بدلے ہے اس میں قانون سنا اگر وہ آخ صاحب سب کھڑا جس کا مزاج اس کو دوست صادقی اور سائن صاحب سب البتہ کوشش اللہ تعالیٰ ہم چھار سن نارم مزاج کو سریش مبارک تھوڑا سمجھے ہیوان بالی مبارک اس وڑی اور تیم چھو قسم کیا کھو نبی اکرم صلی اللہ سن بھکے دون یا رسول اللہ سن واللہ اگر ہم اس خاتون اولی دست دانی پھڑنا ہوں کیا ٹائم وہ ہم اس خاتون یا دلست دون یا رسول نحاظ کرم اس مہاں کیا کرنے سن اینی فرمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم واریہ سے تم پارا گندے بھال بھائی تم چاہتو تھوڑا اوڑی اور تھڑے وڑے بھپے مگر تینیم تم یہ قسم کیا وہ پسوس رو تھوڑا اینی ویسے نیچ ناظر کار سوچو کیس اللہ تعالیٰ چو پندن بندن پان محبت نو علیہ السلام ناز مکرم نبی شنا سارا نون شرط نبی دیتا دعوت کیا دیتا جو اللہ تعالیٰ سکون در شپائنن بندوں سے محبت پت سوچو گا احسول دکھ اس پانوں محبت نور علیہ السلام ہم دعا دیں ربا وینن من کاشنن طفانی کیا مکر سدرے گا اون اللہ تعالیٰ ہم طفان اللہ تعالیٰ ہم دعا علیہ السلام سکون پانے بنے ہوئے کیا بنے ہوئے نور علیہ السلام بنے ہوئے وارے اختیم اس بانتے میں نقشن لگے ہی کہیں تھا تھے یہ موڈان سنس کیا تھے وہاں کیوں پوچھن تھائلے تھائلے کیا کیوں پوچھن پنڈے اتش کمر نور اسلام سے حکم اللہ تعالیٰ سے در بلو تم سائی مان میں پنڈے آتا پڑھ رہی کیا تھا نور علیہ السلام جو آتا سوال نا فرمانی میں کہتا نبی آتا سوال یا پر جو چشمہ مبارکوں کی نور مشہور ہو بے آتا سوال یا پر چھوڑ سوال کیوں رو محنت سان یا برگلون سوری اللہ تعالیٰ مبارک نور علیہ السلام پریشان کیا چھو دوپن یا اللہ تمہوں حکم اور سمیمہ کر حکم اور نہ فرمینی نوز کرنا یہ مجھے پہنے اتو بنائیں گے ہم تسان وہاں جاتے ہیں وہاں جم کرو تابا جم بان پھڑ رہا ہوں وہاں جھوڑ ہوں جم پوچھنا اس پہنے اتو کام ہوئی کیا اور سوچا اللہ تعالیٰ فرموس اب تو یہ فرمائے ہوئی من کہیں عذاب عذاب اون میں مگر میں چھنا تم پان پہ نہیں بنا ہوئی نو میں کیا جو ہوں تھی سمجھے ہیوان یہ جو رابس محبت کیا تھی یہ لیکن نہیں اینی کے جنوب قرآن پاک اس کو بڑھے بسم اللہ الرحمن الرحیم وہ میرے بندہ باشو رحمان کیا شو رحیم کوئی جاؤنا کوئی جاؤنا بڑھو الحمدللہ رب العالمین تمام تاریخ مالکی دو جہاں اس کو
باكيت اشبر ذلك جو يكل شنوة الرحمن الرحيم بي سجو الرحمن سجو الرحيم دو تشربة دلاصات عشدة محبة دلو باقر تين آيك وانتو مالك يوم الدين سجو قيام دل مالي كوش اشبر كوش نا هي ربا هي كيا ربا سر تعلق بالغير إياك نعبد وإياك نستعين يا الله جوري بارد كرم جوان جاي خطر مادة فوني قيام نستا أفضل تعلق سوني بي آيت من قشا أسر قيامت كاري كتكو جيغا سانا أسر ربا بردو تعلق يعني خواني قشا دين خوز سمجھا يوان أمي فرقو رسولي أكام سوى سوى الله تعالى سوى محبت علماء كلامة نفت قوتا محبت جس والمائی کرامو جو نفن محبت اشترا حق ریس ویدہ ریس اللہ تعالیٰ جو پور کائنات اس یہ تک مخلوقات اگر علمائی جو نفن مفسرین و مخلوقات سو سب جو ساس اگر نفن اربع ساس اگر نفن واللہ و عالم رب سوچو تمام مخلوقات یہ تک جنم دپنم دو جنات فرشت جانور انسان سب جو ساس چا اربع ساس چا کیا تیدا جو واللہ و عالم اللہ تعالیٰ سے تمام کائنات اس محبت آپ کے حضب اور برمجہ سے پانے سے ہمدردی محبت آپ کے حضب نم نمت اس دن بانے سے ہم جس بندر سے کر سمجھ سے یہاں این جو شوئر کر رب سے اس محبت اس طرح ہوئی کیا ہم تو مائل بکرم ہے کوئی سائے نہیں ہم تو مائل بکرم ہے کوئی سائے نہیں ہم رہ دخلاوے کسی کوئی رہ روے این جو قرآن سینٹر سوند والی اطلاع دینے پندہ پار کرو اپنی لکن جو دا پندہ یکنہ ایتھا جو نرمی کیا سینٹر کے جو نرمی لفظ انسان اس کو جو آسن نرم کیا مزہ سینٹر دل چھو نا یو تو ویل جو دل اس مز نرمی نرمی کار بار اس مز کر گوڑی کے جو رب سیندن حقوقا سے کیا انسان عدل رب سیندن اس محبت سن کے جو عدل دناباز بیجر كيف ربط محبت بندس ام فرمو رب تندسان يا ايها الانسان ما غرك بربك الكريم اي انسان الله تعالى كتب وايت يا ايها الذين امنوا نار ما تقول لك خبر كيف شايف يا الذين امنوا نا اي كان كيف هو انسان اگر سر من امنوا اي كان سر مسلمون يا ايمان اي كان كيف يا ايها اے انسان احمد اللہ یہود عیسائی گار مسلم سیری بھائی مسلمان ما غرک بربی کل کے لیے تو ایک ایم چیز نہ کہلو کریم رب سیز لو تو ایک ایم چیز نہ کہلو وچھو اچھے گھنٹ اچھو دوخ باز کتاب رو مچھو سبق آسا آسا لیکن نا خبر تو ایم آش پرینم پرنو تا سب کچھ نا وفادار کتا کیا پت ہون سن مثال لیکن ہون تو مال کس کرنا وفاداری آگا سترین دون کیا پرائی سن چھنا نا چاہتا گئی نا پانیس مالی کسو مو ہوئی کھا ہوئی گیا این گئی نا تو مالی پانیس مالی کسو کھا ہوئی کسو کھا ہوئی این گئی نا سات جو مالی کھا ہوئی شبیہ بینی مالی نا ہستا ہے بھائیو شبیہ بینی مالی شبیہ کے شم تلخ استعمال کر شبیہ حرام کھو شبیہ رشوت رکھ مسلمان اس تم مالی کن کیا کھوش پر تم کھوش کن کیا کھوش پر تمہیں سوری کائناتی بنو اس خط انسان اس بنو رہے ہیں جہاں ہے تیرے لیے کیا جہاں ہے تیرے لیے ایسا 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 حتا پانا سن کون چھکا تھا رو بس محبت کر سکتے ہو تو خدا سے کرو فراز محبت کر سکتے ہو تو خدا سے کرو فراز ان مٹی کے کھلونوں سے کبھی وفا دلہ سوئیو دلوز دلہ کارن کیا سکر سکر نافر ہوئی رسول اکرم صلی اللہ سمس دوک کی دیوانا ہے اللہ تعالیٰ ہاں سکر دگا بویزی ناس کمان لگا دوک دیشہ اس دوک دیوان پاینس پانس منزگی دلہ سمس سان دوز دی اینی شوئیر دمان اسی دل چھو دل بہرے محبت ہے دل بہرے محبت ہے کرے گا یہ کئی محبت ہے لاکھ اس کو بچا کسی پر تو مرے گا وانے مارو چھنا کاسٹ مارو کاسٹ مارو پنس پانس دیو سام اپنے من میں ڈوب کر پاجا سورا کی زندگی ناز اس کو دوہی نو نبی مائی
نعم سوى رسول اكرم صلى الله عليه وسلم خاتم النبي آخر دیو چھنا وان کسی اسے سمجھائے اپنے من میں ڈھوب کر پاجا سنا کے زندگی تو دورو تب تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن او بندہ عمل ہے یہ پانو بکا کیا ہی میں کیا کہہ رہا نہ بربل کے ساتھ کام سائیں بن ہو تم تو جھنڈا تو بن ہو تم تو جھنڈا تو بن ہو چھنا تم تو جھنڈا تو بن ہو تم تو جھنڈا تو بن ہو اچھ پانس تا اس پتہ بدکاری ہی پٹ پٹ بنے مائی ہی پٹ پٹ قران اس شروع کر پکو کہ اس پکو سوالے ہوئی ہاں یہ کھا کر اپنی فطرت میں نوری ہے نہاری ہے عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی اس انسان اس پار ہوتا ہے رب اس کرے وفا کے دیو پڑی تاج زوی وقت نون جو یا جنت جو یا جہنم جو تاج میں نو ڈانس نہ کوٹ یا لیتہا کانت القاضیہ یہ مال کمو سائش مال سی تھا یہ شہرت کمو شہرت روی جیتی مال روی جیتی توڑ کے صرف رب سے محبت دیں کیا گئی صرف رب سے محبت کم از کم موح دیو سو موح کم از کم قیام دس مز کے اعلان کا سن عاشق کا جنازہ ہے ہاں عاشق کا ضرورت ہم سے لکھو اللہ تعالیٰ تو پینم بندم سی محبت کودا کتابوں میں چوا کا آپ دیتا لاسٹ واقعہ ہوئے نماز کو کتاب میں چھوا کا آپ سب کو جو سوز تم کو سب تنوئے لیے پہنے اس بھتا سوز کے بعد کرو تعاون کرو کیا یا سنم سنم کیوں یا سنم یا سنم سب تنوئے لیے ایسا رہا ہے نیدر تھو کیا ہے نیدر تھو میں تجھے دیگر یا سمد چھنا نیدر تھو میں تجھے باپ کو آڈیو لیے ناز یم چھنا آسان جوان کا ذکر یا کیمیکل چیز کیمیکل چیز نیدر تھو میں تجھے کونے کیمیکل چیز کو کرے چھنا یہ نیدر کھاسم بات سوالانے پھر سمان چھنا یم تو این کچھو چھنی پوئن یو سوال یا سنم کیا یا سنم اروہ تو نیدر تھو میں دیو یا سنم اللہ تعالیٰ پر اللہ پہی کہی آبتی میں بنیا ہمیزم شکر بول دیگا فرشتہ پر آت یا اللہ نہ ساتھر ویر کون بھتا سالو بی جدرینز آت سالو سالو پر بنائی مبارا ہے تو رب چکر دے سالو اور اپر پر بہت ساتھر ویر بریادن کارتا ہے سالو پر بھی نہیں کیا آپ سے کیا پر میں یہ ناز بھی جواب دیما ہم اس بھتا سمجھے رب العالمین اس پاک کیا ہوں میں چھو مانو مجھ میں چھو اگر وقتی تو روڑی وڑ گیس مگر بشش پر آرز ہم تو مائل بکرن ہیں کوئی سائے ہی نہیں ہم رہ دخلانے کسی کوئی رہ دوے موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام نار مکرم نے بیٹھو اور رب اسی تو اس کا نام کر موسیٰ علیہ السلام کو رضی یا اللہ یہ لکھا نیک بند چھوئنے چھے یا اللہ آلو دیون رب اب تک کیا چھوات سن اللہ تعالیٰ فرموس بجھ دبن لبے کے یا اللہ اچھے یا اللہ یہ لکھا بچور گناہگار تو آلو کرو رب جواب تک کر چھو سینا ہے فرمانے اللہ تعالیٰ فرموس تری لیکسے سنو لبیک یا عبدی لبیک یا عبدی لبیک یا عبدی رب نیاکا کارس ایکی لے شیعہ کارس دے لے اللہ تعالیٰ فرموز موسیٰ نیاکو کارس چپنی نیکن بڑا سنے یہ میں شاہ سنے دے رہا کاف پیٹ ان رحمتی سبقت غزبی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے یہ مسئلہ اللہ تعالیٰ دنیا اس وجود اس مزمد عرش مجید اس پر تو لیکن تو میں رحمت تو میں اس گز بستے ہیں یہ من ملاش تو کئی مطلب مجھے ہو جائے بوش اللہ تعالیٰ نے زیادہ مختصر یا وینی دیتا ہاں کوئی دن تن ہوئی کوئی دن تن ہوئی کوئی دن تن سچی ہوئی واز بو سفتہ بوزنا کوئی تن ہوئی گئی اس واز بوزنا انٹرنیٹ کھولو بازی واز بوزنا نہ اس کھولتا ہم بوزنا مولوی صاحب ٹھیک کوئی تھا اماما امیا سبحان اللہ مگر امر چھ نہیں سن او تو دین ما سے شروع بوز نہ کرو جس زندگی میں سن یوس پاروس بینے مے جس یوس کچھ بینے مے پاو کیا یوس پاروس قرائن پاک کچھ یا قرائن پاک سے چھ زرم گس نہ جوان نو جگر بس کچھ سپڑ انگلش سپڑ سائنس سپڑ میں کر کار چھ مگر قرآن سے پڑھ رہا ہوں بار جوان وطن نماز پڑھنے قرآن نہیں آدھے یہ
مختصر کر دو منٹ نا گبرا جگر